अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए और अपनी राय दीजिए। बेल आइकॉन भी दबाइए। प्यारे बच्चों, आज हम उर्दू बाल भारती मजमून उर्दू जमात हफ्तुम में सबक पहला नज्म मुनाजात पढ़ने वाले हैं। हमने शशुम जमात में मुनाजात पढ़ चुके हैं, तो बताइए मुनाजात किसे कहते हैं? सर, मैं मुनाजात भी एक किस्म की दुआ है जो बंदा अल्लाह ताला के सामने पहले इसकी बड़ाई बयान करता है, फिर अपने गुनाहों की माफी मांगता है और अपनी जरूरत को पेश करता है। सर, ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की बड़ाई भी करते हैं, अल्लाह ताला की तारीफ भी बयान करते हैं और हमारे लिए कुछ मांगते हैं, उसे मुनाजात कहते हैं। बहुत अच्छे, बहुत खूब। मुनाजात यानी एक ऐसी नज़म जिसमें बंदा अल्लाह ताला के सामने पहले इसकी बड़ाई करता है, फिर अपने गुनाहों की माफी मांगता है और अपनी जरूरतों को पेश करता है और अल्लाह ताला इसकी दुआ भी कबूल करते हैं। आइए तो फिर हम मुनाजात पढ़ते हैं। मुनाजात के शायर का नाम है आगाज हश्र काश्मीरी। हम सबसे पहले पहली बात देखेंगे। एक मर्तबा किसी बस्ती में बहुत दिनों तक बारिश नहीं हुई। तमाम लोग परेशान हो गए। किसान फिक्रमंद थे कि बारिश न हुई तो खेतियों में फसल न होगी और फाकों की नौबत आ जाएगी। एक दिन तमाम लोगों ने तय किया कि बस्ती के बाहर जाकर खुदा से दुआ की जाए। सब लोग बस्ती से बाहर जाने लगे। इस भीड़ में एक बूढ़े ने देखा कि एक बच्ची हाथ में छतरी लिए चल रही है। बूढ़े ने पूछा, बारिश तो हो नहीं रही है, तुम छतरी क्यों साथ लाई हो? ये सुनकर बच्ची ने कहा, हम खुदा से दुआ करेंगे तो बारिश होगी ना, इसीलिए मैं छतरी लेकर आई हूँ। इस नन्ही सी बच्ची को पूरा भरोसा था कि खुदा हमारी दुआ जरूर कबूल करेगा। इंसान जब हर तरफ से मायूस हो जाता है तो अपने मालिक के सामने हाथ फैलाने के सिवा कोई रास्ता नहीं होता। खुदा हमारी दुआ कबूल करेगा, इस यकीन और तड़प के साथ जब दुआ मांगी जाती है तो वो जरूर कबूल होती है। तो प्यारे बच्चों, मुनाजात ऐसी नज्म है जिसमें हम्द व सना के बाद अल्लाह ताला से दुआ की जाती है। प्यारे बच्चों, आइए हम आगाज हश्र काश्मीरी की जान पहचान देखेंगे। उर्दू के मशहूर ड्रामा निगार आगाज हश्र काश्मीरी 3 अप्रैल सन 1879 को अमृतसर में पैदा हुए। उनका असल नाम आगाज मोहम्मद शाह था। 18 बरस की उम्र में इन्होंने अपना पहला ड्रामा आफताबे मोहब्बत लिखा। इन्होंने मुंबई के चंद थिएट्रिकल कंपनियों से वाबस्ता होने के बाद शेक्सपियर थिएट्रिकल कंपनी कायम की। प्यारे बच्चों, आगाज हश्र काश्मीरी ने कई ड्रामे कलमबंद किए, जिनमें यहूदी की लड़की, रुस्तम व सहराब, सईद हौस, तुर्की हूर और ख्वाब हस्ती काबिले जिक्र हैं। आगाज हश्र काश्मीरी शायर भी थे। अपने ड्रामों में इन्होंने बहुत से गीत और नज़में भी शामिल की हैं। आज जो हम मुनाजात पढ़ने वाले हैं ये उन्हीं की कलमबंद की हुई नज़म है। प्यारे बच्चों, हम मुनाजात को तरन्नुम के साथ पढ़ेंगे। आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलो हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। ऐ दुआ हाँ अर्ज कर अर्श इलाही थाम के, ऐ खुदा अब फेर दे रुख गर्दिश अय्याम के। ढूंढते हैं अब मुदावा सोचिश गम के लिए, कर रहे हैं जख्म दिल फरियाद मरहम के लिए। सूला थी कल जिनसे अब वो बरसरे पे कारी है, वक्त और तकदीर दोनों दर पिए आजार हैं।
رحم کر اپنے نائینے کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا۔ ایک نظر ہو جائے آقا اب ہمارے حال پر، ڈال دے پردے ہماری شامت اعمال پر۔ خلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹکرائے ہوئے، آئے ہیں اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ خوار ہے بدکار ہے ڈوبے ہوئے ذلت میں ہے، کچھ بھی ہے لیکن تیری محبوب کی امت میں ہے۔ حق پرستوں کی اگر کی تو نے دل جوئی نہیں، تانا دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں، تانا دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں۔ آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے، بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے، بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے، راہ جانے کے لیے۔ بہت اچھے پیارے بچوں، ہم مناجات نظم کے ایک ایک اشعار کی تشریح کو سمجھیں گے۔ شاعر پہلے شعر میں یہ کہتا ہے کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجتوں کو بیان کرتا ہے تو اس کی آہ فریاد دعا بن کر آسمان کی طرف جاتی ہے۔ یہاں شاعر بادلوں سے مخاطب ہے کہ اے بادلوں راستے سے ہٹ جاؤ اور میری آہ فریاد کو آسمان پر جانے دو۔ پیارے بچوں، دوسرے شعر میں دو نئے مشکل الفاظ ہیں، ایک ہے عرش الہی، دوسرا ہے گردش ایام۔ عرش الہی یعنی اللہ تعالیٰ کا تخت، گردش ایام کے معنی ہیں گردش یعنی گھومنا، ایام یوم کی جمع یعنی جو ہمارے بدنصیبی کے دن ہیں اس کی گردش کو ختم کر دے۔ اس طرح سے اللہ تعالیٰ کے پاس فریاد کرنا ہے۔ دوسرے شعر میں شاعر اپنی آہوں سے کہتا ہے کہ تم خدا سے التجا کرو کہ خدا ہمارے مصیبت بھرے دنوں کو پھیر دے۔ شاعر تیسرے شعر میں کہتا ہے کہ ہم یہاں اپنے دل کے زخموں کا علاج ڈھونڈ رہے ہیں اور ہمارے دل کے زخم ایک سکون کی تلاش میں ہیں، تو ہمیں اللہ سے فریاد کرنا ہے کہ ہمارے زخم جو ہیں اس کی مرہم صرف اور صرف تو ہی کرنے والا ہے۔ ہاں سر۔ پیارے بچوں، تیسرے اشعار میں دو مشکل الفاظ ہیں، ایک ہے مداوا اور دوسرا ہے سوزش۔ مداوا کا مطلب ہے علاج اور سوزش کا مطلب ہے تکلیف۔ جو ہمارے غم کی وجہ سے ہمیں جو تکلیف ہے اس کا علاج صرف اور صرف اللہ ہی ہمیں دے سکتا ہے۔ چوتھے شعر میں شاعر کہتا ہے کہ وہ لوگ جو کل تک ہمارے ساتھ مل جل کر رہتے تھے آج وہ ہم سے لڑنے جھگڑنے اور تکلیف پہنچانے پر تلے ہوئے ہیں، یعنی ہمارا وقت اور ہماری تقدیر دونوں درپیے آزار ہے، یعنی آمادہ ہی ہے لڑنے کے لیے۔ جی سر۔ رحم کر اپنے نائینے کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہے، وہ کہتا ہے کہ اے خدا تو رحیم و کریم ہے، ہمارے حال زار پر رحم فرما، مانا کہ ہم تجھے فراموش کر رکھا ہے مگر تو ہمیں فراموش مت کر، یعنی بھول مت جا۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہے، وہ کہتا ہے کہ اے اللہ تو ہمارے بدعمالیوں پر پردے ڈال کر ہم پر رحم کا معاملہ فرما۔ ہاں سر، ہم جو بھی غلطی کرتے ہیں اللہ ہمارے گناہوں پر پردے ڈالنے والا ہے۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ اے اللہ ہمیں لوگوں نے دھتکارا ہے، دنیا نے ٹھکرایا ہے، کسی نے ہماری فکر و پریشانی کو دور نہیں کیا، ہم ہر در سے خالی ہاتھ لوٹے ہیں اور اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔
اسی امید کے ساتھ کہ تو ہی ہمارا حاجت روا ہے، تو ہی ہمارے ضرورتوں کو پورا کرے گا۔ بالکل سر، اسی لیے ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی پنجگانہ عبادت کرتے ہیں تاکہ اللہ ہمیں اسی کا محتاج بنائے، کسی غیر کا نہیں۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ اے اللہ، ہم اپنے بدعمالیوں کی وجہ سے دنیا میں ذلیل و رسوا ہو گئے ہیں، مگر ہم جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، اور تیرے محبوب کے صدقے ہماری خطاؤں کو معاف کر دے اور رحم فرما۔ سر، محبوب سے مراد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بالکل صحیح۔ آخری شعر میں شاعر نے بہت خوب کہا ہے کہ اے خدا، اگر تو نے حق پرستوں کی دلجوئی نہیں کی تو تجھ کو نہ ماننے والے لوگ ہم کو تانا دیں گے کہ تم مسلمانوں کا کوئی بھی خدا نہیں ہے۔ پیارے بچوں، آپ سب کو مناجات نظم بہت ہی اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ جی سر۔ تو آپ سب اس کی مشقی سوالات حل کر ضرور آئیے۔